بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم گائز، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ طبیعت فٹ ہے؟ امید کرتا ہوں خیر و عافیت سے ہوں گے. تو ہمارا آج ماہ رمضان کے بعد پہلا ولاگ شروع ہو رہا ہے، تو آپ سب دوست امید کرتا ہوں خیریت سے ہوں گے. تو امید کرتا ہوں ماہ رمضان خیر و عافیت سے گزروں گی. اللہ تعالیٰ ہر کسی کے عبادات قبول منظور فرمائے. جس نے ماہ رمضان میں روزے رکھے، عبادتیں کی، اور جس نے نہیں کی، اللہ تعالیٰ اس کو آگے کے لیے توفیق دے. اور جس کے عزیز و اقارب اس دنیا سے گزر چکے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. تو آج کا زبردست موسم ولاگ ہے، تو اس کے لیے میں آپ کا ٹائم ویسٹ نہیں کروں گا. صبح صبح کا ٹائم ہے، تو ہم آپ شروع کرتے ہیں ولاگ. تو دکھائیں گے آج صبح کا ٹائم ہے ایسا زبردست، رات کو بارش آئی تھی، صبح بارش آئی ہے. تو ہم آپ کو دکھائیں گے صبح کا خوبصورت اچھا سا منظر. یہ ہے آج پہلے نظارہ دیکھتے ہیں، پھر اس کے بعد بات کریں گے ٹاپک پہ، کیونکہ آج کا موسم بہت خوبصورت ہے. آج تو بالکل ایسا لگ رہا ہے جیسے سردی لگ رہی ہو. یہ ہے موسم. تو آج کا موسم جو ہے بالکل جیسے سردی واپس آ گئی ہو. ایسے ٹھنڈ لگ رہی ہے جو بالکل انسان کہتا ہے کہ میں یا بخار ہے مجھے. یہ ہمارا سرے کی دوست، اللہ بچایا، کیا حال ہے؟ امتیاز کیا حال ہے؟ سلام تو نہیں بھی کم از کم. اعظم کیا حال ہے؟ اعظم عید مبارک صحیح. میں کہ شیطان اس تک مل سوں، یہ تو دنیا کے اتنے ملتے کروں. جی یہ ہے صبح کا ولاگ، جو خوبصورت منظر بادل میں دکھائے. تو یہ بادل ہے آسمان پہ، کیسے خوبصورت، اور گرج چمک کے ساتھ تھوڑی تھوڑی بارش بھی آ رہی ہے، اور بجلی کی آواز آپ بھی خود سن رہے ہوں گے کہ بجلی کیسے گرج رہی ہے حد سے زیادہ. تیزی سے ہوا چل رہی ہے حد سے بھی زیادہ. اچھا جو منظور، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے، طبیعت سے فٹ ہے؟ بالکل زبردست زبردست فٹ ہے، الحمد للہ زبردست ہے. جی حال سنا ہمارا رمضان کیویں گزرے؟ چنگا گزرے، عید مبارک روزے تراوی مبارک سے. رمضان بعد پہلے ویڈیو بنے نے پیو. اچھا میں کہ پہلے پہلے چا دے شروع کر. ہاں یہ کوئی چا چا بولو بیٹھے بیٹھے، یہ اگے کرنا ہے، کیا کرنا اب؟ پہلے اچھا کہ میں موسم ہے سر سے اگے نا واپس دیکھ رہا تھا میں رانی کا سنا شروع تے بندے رانی پھر کھڑے نہیں پتہ نہیں کیا میں وہ کہ موسم سبز موسم بن گئے. درخت دیکھ، درخت صاف ستھرے تھے گئے، جا اس حال کو ٹی جی میں پھل لگ گئے ہوئے ٹی میں بن گئے. اچھا ہم نے آپ کو دکھایا منظور حسین،
جو بٹے پہ کام کرتا ہے برائی کا, تو اس سے آپ کو ہم نے ملا ہے آپ سے, تو یہی مزدور لوگ ہیں آج آئے ہوئے ہیں, پہلا فصل دینے ہیں, اس کے بعد چیزیں ختم ہو گئی ہیں, تو مزدور آج ہر پہ ہم کا نام لگا ہوا ہے, تو ہم نے کہا کہ پہلا ولاگ بنایا ہم,